इस मिनिस्टर का कहना था कि हमारे पास गजा को न्यूक्लियर बम से तबाह करने का ऑप्शन भी मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल की तरफ से मुस्लिम ममालिक को मिली है धमकी, फ़लस्तीन को मिली है धमकी कि अगर आप हमारे कैदी रिहा नहीं करेंगे, आप जो है हमारे साथ ताउन नहीं करेंगे तो हम आप पर न्यूक्लियर हमला भी कर सकते हैं। हम देखें कि जो है फ़लस्तीन में कितने जो है लोग शहीद हो रहे हैं, और हम देखेंगे इसराइल जो है कितनी बमबारी कर रहा है और हमास भी जवाबी कार्रवाई उन पर कर रहा है। पर हम देखेंगे ये जो धमकी दी गई है न्यूक्लियर जो हमला है, आप देखें न्यूक्लियर हमला कोई आम बात नहीं है, क्योंकि न्यूक्लियर हमला हो गया तो हम देखें बहुत सी मुश्किलात जो है पेश आएंगी, सिर्फ फ़लस्तीन में नहीं, इसराइल में नहीं, मुख्तलिफ ममालिक में ये परेशानियाँ जो है जो करीब करीब ममालिक हैं उनको पेश आएंगी। तो इस हमले जो ये धमकी दी है इसराइल ने, उसके जो जवाबी कार्रवाई में जो है सऊदी अरब ने और भी जो मुस्लिम ममालिक है उन्होंने क्या जवाब दिया है हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अभी तक हमारा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लें इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। इसराइल और फ़लस्तीन की इस लड़ाई के दौरान अब तक की अपडेट के मुताबिक इसराइल हमास की तरफ से बार बार हमलों और शिकस्त के बाद काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो चुका है, क्योंकि वो एक ऐसी बंद गली के अंदर दाखिल हो गया है जहां से ना वो बाहर निकल सकता है और ना ही वहां पर रुक सकता है। अगर वो इस जंग को जारी रखता है तो एक साथ कई इस्लामिक मुल्कों से नहीं लड़ सकता और इन जंगों से तीसरी आलमी जंग शुरू होने के खतरात भी बढ़ जाते हैं। और अगर ये जंग रोक देता है तो उसे लगता है कि दुनिया के सामने ये पैगाम जाएगा कि वो बेबस और कमजोर होकर हमास जैसी एक छोटी सी मिलिटेंट जमात से शिकस्त खाकर बैठ गया, जो कि बड़ी बदनामी की बात है। इसी बदहवासी के अंदर वो गजा में कहीं पर भी बम गिराया जा रहा है, चाहे अस्पताल हो, कोई स्कूल या कोई रेफ्यूजी कैंप। गजा में इस वक्त कोई भी जगह सिविलियन और बच्चों के लिए महफूज नहीं है। इस वक्त गजा का राब्ता मुकम्मल तौर पर बाकी दुनिया से काट दिया गया है, जिसका मतलब कि इसराइली फौज आज भी वहां पर कोई बहुत बड़ा ऑपरेशन करने वाली है, लेकिन इसकी कामयाबी और नाकामी को इससे पहले वो दुनिया के सामने अनाउंस नहीं करना चाहती। इस टेंस किस्म की सूरत हाल के अंदर इसराइली मिनिस्टर ने एक ऐसा बयान दिया है कि दुनिया को हैरत के अंदर डाल दिया है कि कोई इक़्तिदार के अंदर मौजूद शख्स इस हद तक भी गैर जिम्मेदार और नफरत भरी स्टेटमेंट अपने दुश्मन के बारे में भी दे सकता है। इस मिनिस्टर का कहना था कि हमारे पास गजा को न्यूक्लियर बम से तबाह करने का ऑप्शन भी मौजूद है। आप जरा तसव्वुर करके देखें कि 20 लाख आबादी रखने वाला एक छोटा सा हिस्सा गजा, जिसकी आधी तादाद बच्चों की है, और इसराइल अब तक ये क्लेम करता रहा कि वो इन हमलों के अंदर बच्चों और सिविलियंस को नहीं बल्कि हमास के अड्डों को टारगेट करता रहा है, खुद ही अपने झूठ को बेनकाब कर रहा है कि वो ये जंग मुसलमान नस्ल से दुश्मनी के अंदर लड़ रहा है, ना कि अपनी हिफाजत के लिए। उसे कोई परवाह नहीं कि इनके दुश्मन हमास के साथ साथ लाखों बेगुनाह बच्चे, मर्द, औरतें मारी जाती हैं तो मर जाएं, लेकिन वो दुनिया के सामने चौधरी बनकर सुरखरू हो जाए कि हमने अपने दुश्मन को इंजाम तक पहुंचा दिया। क्या इन लोगों के अंदर जरा भी इंसानियत नहीं? क्या इनके बीवी बच्चे, इनके माँ बाप या घर वाले रिश्ते मौजूद नहीं हैं? इमेजिन करें कि बिल्कुल यही स्टेटमेंट अगर फ़लस्तीन का कोई मिनिस्टर इसराइल के बारे में देता। इस मिनिस्टर का मजीद कहना था कि हमास को या तो आयरलैंड चले जाना चाहिए या फिर किसी सहरा के अंदर, क्योंकि हमारे पास गजा पर न्यूक्लियर बॉम्ब गिराने का ऑप्शन इस वक्त भी मौजूद है। अच्छी बात यह है कि दुनिया भर के मुस्लिम मुल्कों ने इसका इंतहाई सख्ती से जवाब दिया है, जिसके अंदर सऊदी अरेबिया भी शामिल है। सऊदी अरेबिया के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ये कहा गया है कि ये अल्फाज सीधा साधा इसराइली फौज के गजा पर जुल्म और इसकी शिद्दत पसंदी की सोच को दिखाते हैं, जिसको रोकने की जरूरत है। अब मैं आपको जरा समझाने की कोशिश करता हूँ कि इसराइली मिनिस्टर आखिरकार इस तरह के बयान देने पर क्यों मजबूर हो रहे हैं। हालांकि वो इस बात को जानते हैं कि इस तरह के बयानों के बाद दुनिया भर की इंसानी हकूक की तंजीमें और दुनिया भर की तमाम सिविलाइज्ड नेशन भी इनके खिलाफ हो जाएंगी। असल बात यह है कि इस तरह की धमकी के बाद जिस तरह से मुस्लिम मुल्कों ने रिस्पॉन्स किया है, इसके बाद इसराइल को अपना खुद का वजूद खतरे के अंदर नजर आ रहा है, ना कि गजा का। जी हाँ, और जब भी किसी शख्स के पास अपना कोई आखिरी ऑप्शन बचता है कि या तो इसने दुश्मन को मारना है या फिर दुश्मन ने इसको, तो इस सूरत हाल के अंदर वो अपना सबसे खुफिया और सबसे आखिरी ऑप्शन इस्तेमाल करता है, जो कि होता है डू एंड डाई का। दुनिया भर से लान तान, बाइकॉट, हमास की मज़ामत और मुजाहिरों से मिलने वाली नफरत के बाद इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू का बयान आया है कि अगर हमास हमारे 20 कैदियों को वापस कर दे तो ये जंग बंदी हो सकती है।
پر بدلے میں حماس نے کہا ہے کہ پہلے اسرائیل ہمارے 2000 فلسطینی قیدیوں کو واپس کرے تو یہ جنگ بندی ہو سکتی ہے۔ اسرائیل کو خطرہ ہے کہ اگر باقی تمام مسلم ملک اس پر حملہ کرتے ہیں تو وہ اپنے سیمسن پلان پر عمل کرے گا، یعنی آخری سروائیول کا منصوبہ جسے بنی اسرائیل کے ایک پیغمبر سیمسن یعنی شمویل علیہ السلام کے نام پر رکھا گیا ہے۔ یہ اپنی بے شمار طاقت اور بہادری کے لیے جانے جاتے تھے جنہیں اللہ نے بنی اسرائیل کی فلسطینیوں سے آزادی کے لیے بھیجا تھا، اور وہ ایک وقت کے اندر اکیلے کئی سو فلسطینیوں کو قتل کر دیا کرتے۔ سیمسن منصوبے کے مطابق اگر اسرائیل کو مڈل ایسٹ کے اندر اپنا وجود خطرے میں نظر آتا ہے تو وہ ایک ساتھ اپنے تمام نیوکلیر ہتھیاروں کو دشمن ملک کی طرف چلا دے گا، بنا کسی نتیجے کا انتظار کیے کہ پہلے بم کا نتیجہ کیا نکلتا ہے اور دوسرے کا کیا نکلتا ہے۔ مڈل ایسٹ میں ایران کے بعد اسرائیل سب سے زیادہ خوفزدہ پاکستان سے ایشیا کے اندر ہے، اور ایسا اس لیے کہ صرف پاکستان ہی دنیا کا ایسا اکلوتا مسلم ملک ہے جس کے پاس نیوکلیر ہتھیار موجود ہیں، اور کئی بار پاکستان کی طرف سے ڈائریکٹ اسرائیل کو یہ دھمکی بھی دی گئی ہے کہ وہ صرف جنگ کے اندر نہیں بلکہ اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے بھی ان میزائلوں کو اسرائیل پر چلا سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو دنیا کے اندر ایک ایسی نیوکلیر جنگ کی شروعات ہوگی جس کے اندر کوئی نہیں بچے گا، کوئی بھی نہیں، کیونکہ اس وقت دنیا کے اندر جتنے ملکوں کے پاس بھی نیوکلیر ہتھیار موجود ہیں اس سے 3 مرتبہ دنیا کو تباہ کیا جا سکتا ہے۔ اب اسرائیلی منسٹر کے اس بیان کے بعد وہ مسلم ملک جو کہ اب تک غزہ کا تماشا بنتے دیکھ رہے تھے، ان سے تعلقات مزید خراب نہ ہو، لہٰذا ڈیمیج کنٹرول کرنے کے لیے نیتن یاہو نے یہ وضاحت کی ہے کہ ابھی تک ہمارا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ ہم غزہ پر کسی بھی طرح کا کوئی نیوکلیر حملہ کریں۔ اس حملے کا بیان ہمارا آفیشیل بیان نہیں تھا، ہم اس کو آن نہیں کرتے۔ ان تمام حالات کے بعد حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل یہ نیوکلیر حملہ کبھی بھی نہیں کر سکتا، یہ صرف میدان جنگ کے اندر دشمن کو دھمکانے، ان کے حوصلے پست کرنے کی بس ایک سازش ہوتی ہے۔ اگر آپ دشمن کو مینٹلی طور پر جنگ کے اندر شکست دے دیتے ہیں تو اصل جنگ کے اندر بھی فتح آپ کی ہوتی ہے، کیونکہ آج حقیقت یہ ہے کہ دنیا بالکل بدل چکی ہے، اور دنیا کے کسی بھی ایک ملک پر نیوکلیر حملہ کرنے کا مطلب ہے کہ پوری دنیا کو گلوبل وارمنگ، ریڈیشن اور بھوک مری سے ہمیشہ کے لیے تباہ کر دینا، کیونکہ ایک نیوکلیر حملہ اتنا خطرناک ہوتا ہے کہ انسانوں کو پگھلا کر ہوا کے اندر راکھ کی صورت میں بکھیر سکتا ہے۔ اس کی ریڈیشن ہمارے ڈی این اے تک کو بدل سکتی ہیں۔ 1945 میں جاپان کے شہر ہیروشیما اور ناگاساکی پر بم گرا کر جس طرح سے 1,40,000 انسانوں کے پرخچے اڑائے گئے، وہ انسانیت کی تذلیل کی بدترین مثال ہے۔ دنیا کے نیوکلیر ہتھیاروں کا 95% ٹوٹل اس وقت امریکہ اور رشیا کے پاس ہے، جو ہیروشیما اور ناگاساکی پر گرائے گئے بم سے تقریباً 50% زیادہ پاورفل ہیں۔ ان دونوں ملکوں کے نیوکلیر پاور کو ملا لیا جائے تو یہ تقریباً 6,600 میگا ٹن بنتا ہے، اور یہ اتنا زیادہ ہے کہ سورج جو زمین سے سائز کے اندر 13 لاکھ گنا بڑا ہے۔ یہ ہر منٹ کے اندر جتنی سولر انرجی زمین پر بھیجتا ہے، 6,600 میگا ٹن اس کا صرف 10% ہے، جو ایک جگہ پر گر کر زمین کی سطح کو کئی مرتبہ تباہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کا صرف 70% تو پانی پر مشتمل ہے۔ اس کے بعد آسمان کالے رنگ کے بادلوں سے بھر جائے گا، جس کے بعد کوئی بھی فصل نہیں ہوگی اور جاندار بھی مرنا شروع ہو جائیں گے، اور انسان بھوک کی وجہ سے ایک ایک کر کے پوری دنیا سے ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اسی لیے دنیا کا کوئی بھی ملک چاہے جنگ کی کسی بھی صورتحال کے اندر اور نیوکلیر جنگ کا تصور بھی نہیں کر سکتا اس وقت تک جب تک کہ اس کا خود کا وجود ختم ہونے کے قریب نہ ہو۔ پر امید ہے کہ سعودی عربیہ کے ریاض سیزن اور ترکی کو 100 سالہ معاہدہ لوزان کی سیلیبریشن سے فرصت ملنے کے بعد تمام مسلمان ملک اکٹھے ہو کر اسرائیل پر اگر اسی طرح سے پریشر کو برقرار رکھیں تو یہ جنگ بندی بہت جلدی ہو سکتی ہے۔ پر سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اس کے بعد کیا؟ اس جنگ بندی کے بعد فلسطینیوں کا مستقبل آخر کیا ہوگا، یہ کوئی نہیں جانتا۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ اسرائیلی وزیر ثقافت نے فلسطین پر ایٹمی حملے کی دھمکی دے دی۔ الیاہو نے ریڈیو انٹرویو میں کہا کہ ہو سکتا ہے غزہ کو خالی کرانے کے لیے ایٹم بم مارے۔ انتہا پسند اسرائیلی وزیر ثقافت پہلے بھی اس قسم کے بیانات دے چکے ہیں۔ انہوں نے فلسطینیوں کو افریط کہہ کر مخاطب کر کے صحرا میں جانے کا مشورہ دیا تھا۔ الیاہو کا کہنا تھا حماس ہو یا فلسطینی، انہیں زمین پر کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا۔ تو جی یہ ویڈیو آپ نے دیکھی کس طرح جو ہے اسرائیل مسلمانوں سے نفرت کرتا ہے، اور مسلمانوں کی نفرت میں وہ اتنا ڈوب گیا ہے کہ وہ نیوکلیر حملے تک گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی وہ کبھی بھی جو ہے نیوکلیر حملہ نہیں کر سکتا۔ ہم اگر پاکستانی چاہیں تو، کیونکہ آپ نے دیکھا اس ویڈیو میں کہ جو ہے اسرائیل جو ہے سب سے زیادہ جو ہم دیکھیں مسلم ممالک میں جو پاکستان سے ڈرتا ہے، کیونکہ پاکستان کے پاس نیوکلیر جو ہے بم موجود ہیں۔ کیونکہ پاکستان اگر ایک بیان جو ہے
تلخ بیان جو ہے اسرائیل کے خلاف ریکارڈ کروا دے تو میرے خیال سے تھوڑا بہت اس جنگ پر اثر پڑ سکتا ہے، اور مسلم ممالک جو ہے سعودی عربیہ اور ترکی بھی الحمدللہ جو ہے اپنا فرض نبھا رہے ہیں، اور الحمدللہ وہ جو ہے جنگ میں آئے ہیں اور جو ہے انہوں نے فلسطینی بھائیوں کے حق میں جو ہے بیان دیا ہے۔ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میں ملوں گا آپ کو ایسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دے اجازت۔ اللہ حافظ۔